السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ دیکھیں مختلف قسم کی مچھلیاں یہاں پہ پڑی ہیں۔ یہ ڈینجر ہے، خطرناک ہے، اس کے کانٹے بہت ہیں۔ اس میں بھی کانٹے ہیں لیکن یہ اس سے کم خطرناک ہے۔ ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس طرح کی جتنی بھی مچھلیاں ہیں، سب سے پہلے آپ اس کو یعنی کس طرح پکڑیں جو آپ کو نقصان نہ پہنچ سکے۔ اس کو اچھی طرح سے دیکھ لیں۔ جو بھی مچھلی ہو اس کو سر سے پکڑیں اس کو، اور مضبوطی کے ساتھ پکڑیں، مکمل قبضے میں رکھیں۔ یہ چھوٹا اس لیے سے یعنی صرف انگلیوں کی مدد سے پکڑا ہے۔ ابھی دیکھیں اگر آپ کانٹا استعمال کر رہے ہیں اور کانٹے میں پھنسا ہو تو کس طرح اس کو پکڑتے ہیں۔ اس کو ایسے نہیں گلے سے پکڑیں، کوئی بھی بڑا بھی مچھلی ہو چھوٹا ہو اس کو اس طرح گلے سے پکڑیں۔ ابھی تو یہ انگلیوں کے سہارے اس کو یہ نہیں دبوچا ہے، لیکن جب بڑی ہوگی تو آپ کی انگلیاں اسی طرح کھولیں گی، اس کو مکمل آپ کنٹرول کر سکیں گے گلا پکڑ کے، ورنہ یہ آپ کو یعنی کیسے بھی کر کے نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا۔ یہ اس میں وہ والی بات نہیں ہے، لیکن پھر بھی کانٹا تو کانٹا ہے، اس میں پوائزن یقینی طور پر ہوگا، کسی میں کم اور کسی میں زیادہ، تو یعنی آلموسٹ طریقہ وہی ہے پکڑنے کا۔ یہ لیڈی فش ہے، یہ لیڈی فش ہے، اس میں بڑے سائز کی بھی آتے ہیں، مکمل سائز کے یعنی آدھا کلو والے، 600 گرام والے، 800 گرام والے۔ یہ بے ضرر ہے، اس میں یعنی کوئی کانٹے والا ایشو نہیں ہے۔ اس کو آپ جیسا بھی چاہیں اس کو آپ پکڑ سکتے ہیں ویسا، اس میں کوئی ایسا پرابلم نہیں ہے۔ ابھی یہ دیکھیں، یہ اس میں بھی کانٹا نہیں ہے، اور اس میں جو ریڈ سیل ہے وہ ریڈ سیل نہیں ہے، اس میں وائٹ سیل ہے۔ یہ بالکل اس کو اگر آپ دھو لیں یہ بالکل کانچ کی طرح صاف ہے، اس میں آر پار بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ چھوٹا سائز ہے، اس سے بڑے سائز بھی آ سکتے ہیں جو تقریباً 2.5 انچ 3 انچ تک ان کی لمبائی ہوگی، اور چوڑائی تقریباً 1 انچ یا 1.5 انچ تک ہو سکتی ہے۔ یہ بالکل ٹیسٹی ہے، کھانے میں بہت ٹیسٹی ہے، اس کا ذائقہ بہت پیارا ہے، اور یہاں سے یعنی یہ بڑی تعداد میں پکڑا جاتا ہے اور پھر یہاں سے امپورٹ ہو جاتا ہے۔ یہ اب اس کو دیکھیں، یہ یعنی یہ کھانے میں اتنا ٹیسٹی نہیں ہے، اور یہ جلدی یعنی خراب ہو جاتا ہے۔ اس کا اسکن 2-2.5 گھنٹے بعد کالا پڑ جاتا ہے اگر اس کو آئس میں یا فریج وغیرہ میں نہ رکھیں، اور اس کا گوشت بھی اندر سے پٹ جاتا ہے جلدی، اس لیے کہ یہ زیادہ اس کی کوالٹی صحیح نہیں ہے، اور کھانے میں بھی اتنا اس میں ٹیسٹ نہیں ہے۔ یہ نہیں چھوٹے مچھلیوں کی اقسام ہیں،